محبتوں کے ساتھ سماعت فرمائیے کہ حضور کے ثنا خان کی پہچان حضور کی نعت، حضور کے ثنا خان کی پہچان کیا ہے؟ بولیے حضور کی نعت، حضور کی ثنا، حضور کی تعریف، حضور کی شان کے بجائے عقیدت، یہ حضور کے ایک ثنا خان کو خود فرمایا ہوتا ہے۔ محبت کے ساتھ سماعت فرمائیے، حاضری در رسول کی پھر نصیب ہوگی کب مجھے، حاضری در رسول کی پھر نصیب ہوگی کب مجھے، حاضری نصیب ہوگی کب مجھے، والی حرم کی بارگاہ پھر نصیب ہوگی کب مجھے، والی حرم کی بارگاہ پھر نصیب ہوگی کب مجھے، روحِ قلب مکہ المکرمہ میں جب مدینہ المنورہ میں پھر، مکہ المکرمہ میں جب مدینہ المنورہ میں پھر، رب کے گھر میں حاضری کبھی، گھر میں حاضری کبھی پھر نصیب ہوگی کب مجھے، والی حرم کی بارگاہ پھر نصیب ہوگی کب مجھے۔ نعرہ تکبیر، سب کی آواز آنی چاہیے، عاشقان رسول بیٹھے ہیں، پیچھے تک آواز آئے، نعرہ نصیب ہوگی پھر مجھے، شرف حاضری بکن کی پھر نصیب ہوگی کب مجھے، آرزو دیار پاک پر حضور زبان سے پھر
نصیب ہونی کب مجھے مدحت حضور زبان سے پھر نصیب ہونی کب مجھے. اس نعت کا نعت سماعت فرمائیے کہ حضور کی قضا کی حاضری در رسول پر کس طرح ہو. یہ شاعر حضور کی بارگاہ میں بطور استغاثہ اپنی محبت کا اظہار کر رہا ہے. سماعت فرمائیے. والی حرم کی بارگاہ پھر نصیب ہوگی کب مجھے. عرض خدمت کلام واسطے قبول عرض خدمت کلام واسطے قبولیت کے پیش رضوان یوسف دیا عرض جناب نصیب ہوگی کب مجھے مجھے